Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Now we are going to start the short stories. जो आपके सिलेबस में शॉर्ट स्टोरीज़ हैं आज हम उनको स्टार्ट करेंगे. तो इसमें द वेरी फर्स्ट वन जो है द किलर्स, जो कातिलों के बारे में है, पहली शॉर्ट स्टोरी है. इट वाज रिटन बाय अर्नेस्ट हेमिंगवे. इसका भी इंट्रोडक्शन हम क्लास में पढ़ चुके हैं. तो अभी हम इनके शॉर्ट स्टोरीज़ के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, डिस्क्राइब द सीन इन हेनरीज लंच रूम ऑन द अराइवल ऑफ द किलर्स. तो ये स्टोरी जहाँ पे वकूफ़ पज़ीर होती है वो है हेनरीज लंच रूम. एक रेस्टोरेंट है, ठीक है. वहाँ पे जब किलर आते हैं तो किस तरह का माहौल होता है, वो सीन कैसा है, उसको हमने डिस्क्राइब करना है, ठीक है. द सीन ऑफ द इन हेनरीज लंच रूम ऑन द अराइवल ऑफ द किलर्स. जब किलर्स वहाँ पे पहुँचते हैं तो सीन कैसा होता है या वहाँ कौन से वाक़यात होते हैं, तो उसके बारे में ये क्वेश्चन है. तो उस सीन के बारे में अब हम डिस्कस करेंगे. तो पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन इसका है कि हेनरीज लंच रूम वाज अ स्मॉल रेस्टोरेंट, ठीक है. वो एक छोटा सा रेस्टोरेंट है, ठीक है. तो एक गांव में, एक मुज़फ़्फ़ात में, शहर के मुज़फ़्फ़ात में एक छोटा सा रेस्टोरेंट है. इट वाज विजिटेड रेगुलरली बाय मिडल एंड लोअर मिडल क्लास पीपल, ठीक है. क्योंकि वो एक छोटा सा रेस्टोरेंट है, इट वाज नॉट विजिटेड बाय द एलीट क्लास, ठीक है, और द अपर क्लास. इसमें से मिडिल क्लास के या लोअर मिडिल क्लास के लोग ही आते हैं. At the time of the incident, the lunchroom was making preparation for dinner, ठीक है. तो जिस टाइम पे ये वाक़या हुआ है वो वक्त ऐसा है कि वो ना दोपहर के खाने का है, ना डिनर का है, ना शाम के खाने का है, ठीक है. वो दोपहर के खाने के लंच के बाद का वो वक्त है और उस वक्त दोपहर का खाना ख़त्म हो चुका है और डिनर की तैयारियां की जा रही हैं. द किलर्स ऑल एंड मैक्स एंटर्ड द लंच रूम. सीन जब स्टार्ट होता क्या है कि ऑल एंड मैक्स दो किलर हैं, ये किलर के नेम हैं, वो लंच रूम में इंटर्ड होते हैं, ठीक है. इट वाज ऑलमोस्ट एम्प्टी एट दैट मोमेंट, क्योंकि वो दोपहर के खाने का टाइम भी नहीं है, रात के खाने का टाइम भी नहीं है. तो क्या है, इस वजह से वो लंच रूम खाली है. दे आस्क्ड फॉर सम फूड दैट वाज नॉट रेडी एट दैट मोमेंट, क्योंकि वो खाने का टाइम ही नहीं है. तो जैसे ही वो लंच रूम में आते हैं, तो वो रेस्टोरेंट में आते हैं, तो वो खाना डिमांड करते हैं, खाने के लिए कहते हैं, लेकिन उस वक्त खाना तैयार नहीं होता. दे वर प्रोवाइडेड विद द अवेलेबल फूड, मतलब जो खाना मौजूद है वही उनको दिया जाता है. रेडी जो खाना उनके पास पड़ा होता है, स्पेशल वो तैयार नहीं कर सकते क्योंकि वो खाने का टाइम नहीं है, तो वो खाना उनको देते. दे एट विद देयर ग्लव्स ऑन. तो क्या है, उन्होंने दस्ताने पहने हुए हैं, वो दस्तानों के साथ ही खाना शुरू कर देते हैं. इट्स ऑकवर्ड, ये बिल्कुल ऑड लगता है, अजीब लगता है कि आप दस्ताने पहन के खाना खाएं. तो देयर फेसेस वर डिफरेंट बट दे वर ड्रेस्ड लाइक ट्विन्स, ठीक है. उनके चेहरे तो मुख्तलिफ हैं, लेकिन उन्होंने ऐसे कपड़े पहने होते हैं जैसे कि जुड़वा बच्चों ने पहने होते हैं, जुड़वा लोगों ने पहने होते हैं. बिकॉज दे बोथ वर क्लैड इन द टाइट फिटिंग्स एंड ब्लैक ड्रेसेस. ये दोनों ने काले कपड़े पहने हुए हैं, बिल्कुल टाइट किस्म के, जैसे कि कोई भी वारदात करने वाले, डकैती करने वाले डकैत वगैरह पहनते हैं, उसी तरह के उन्होंने सेम ड्रेस पहने हुए हैं. इसीलिए यहाँ पे कहा गया है कि दे वर ड्रेस लाइक ट्विन्स. फिर दे वर वियरिंग डर्बी हैट्स. उन्होंने डर्बी हैट पहने हुए हैं. डर्बी हैट जो घोड़सवार पहनते हैं, ठीक है, घोड़ों की रेस होती है तब उन्होंने हैट पहने होते हैं. घोड़सवारों वाले जो हैट है वो उन्होंने पहने हुए हैं. टाइट ओवर कोट्स, जो उन्होंने ओवर कोट, जो लंबे कोट होते हैं, ओवर कोट होते हैं, उन्होंने पहने हुए, बिल्कुल टाइट हैं. सिल्क मफलर्स, सिल्क के उन्होंने मफलर पहने हुए हैं. एंड ग्लव्स, और दस्ताने पहने हुए हैं. तो ये उनकी फ़िज़िकल अपीयरेंस हो गई दोनों किलर्स की. एंड देन दे टॉक वल्गैरिली. तो बिल्कुल बेहुदा बातें कर रहे हैं, वो फैश अंदाज में, बेहुदा अंदाज में दोनों बातें कर रहे हैं. They covered the staff with guns and started setting the scene for murder.
تو کیا ہوتا ہے کہ وہ سٹاف کو یرغمال بنا لیتے ہیں, ان کو گن پوائنٹ پہ لے لیتے ہیں, تو وہ اس مرڈر سین کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں جس قتل کے لیے وہ وہاں پر آئے ہیں. ٹھیک ہے. دی گیگ دا اسٹاف, گیگ کا مطلب کیا ہوتا ہے, منہ میں کوئی چیز ٹھونس دینا ان کی آواز بند کرنے کے لیے. جو بھی وہاں پہ اسٹاف ہوتا ہے اس کے منہ میں وہ ان کو باندھ دیتے ہیں, گن پوائنٹ پہ ان کے لے لیتے ہیں اور ان کے منہ میں کپڑا ٹھونس دیتے ہیں تاکہ وہ کوئی آواز نہ نکال سکے. They declared that they had come to kill a man named Ole Anderson. تو وہاں پہ وہ ڈکلیئر کرتے ہیں. فرسٹ یہاں تک سٹوری میں سسپینس ہوتا ہے کہ وہ دونوں وہاں پہ آئے ہیں, وہ کیا کرنا چاہتے ہیں یا وہ کس کو قتل کرنا چاہتے ہیں. ایٹ دس پوائنٹ دے ڈکلیئر, تو اس پوائنٹ پہ ریڈرز کو پتہ چلتا ہے کہ they had come to kill a man named Ole Anderson. ٹھیک ہے, کہ وہ اول اینڈرسن ایک آدمی ہے, اس کو مارنے کے لیے آئے. They looked quite calm and composed because they were professionals. ٹھیک ہے, حالانکہ کوئی بھی آدمی اس طرح کی کوئی واردات کرنا چاہتا ہے, پہلی دفعہ کوئی اس طرح کے وہ وائلنس کرتا ہے, تو کیا ہے کہ وہ پرسکون نہیں ہوتا. تو they looked quite calm, وہ بالکل پرسکون لگتے ہیں. composed, یہاں ایک ورڈ یوز ہوا ہے, اس کا مطلب کیا ہے, مطمئن ہونا, پرسکون ہونا. اس کی وجہ کیا ہے, because they were professionals, کیونکہ وہ پروفیشنل کلرز ہیں. ٹھیک ہے, پیشہ ور قاتل. The atmosphere in the lunchroom was charged with horror and suspense. ٹھیک ہے, اس وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ جو پورا ایٹماسفیئر ہے, ماحول ہے لنچ روم کا, ریسٹورنٹ کا, وہ بالکل خوفناک ہو جاتا ہے, پرتجسس ہو جاتا ہے کہ what would happen next, کہ آگے کیا ہوگا. اس وجہ سے وہ سسپینس والا ماحول ہو جاتا ہے. It could be sworn that a murder was in the offing. ٹھیک ہے, آفرنگ مطلب کیا ہے کہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ ابھی قتل, کسی بھی لمحے قتل ہو جائے گا. Then slowly the suspense began to dissolve. Dissolve مطلب ختم ہونا, حل ہو جانا. ٹھیک ہے, تو وہ جو سسپینس ہے, تجسس ہے, آہستہ آہستہ وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے, as the victim did not turn up at his usual time. کیونکہ وہ وہاں پہ آئے ہیں, ان کو یہ انفارمیشن ہے کہ اول اینڈرسن اس ٹائم پہ لنچ روم کو وزٹ کرتا ہے, لیکن جب وہ اس مقررہ وقت پر وہاں پر نہیں پہنچتا تو وہ جتنا سسپینس ہوتا ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. کیونکہ ریڈرز بھی یہ ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ابھی اول اینڈرسن آئے گا تو یہ اس کو قتل کریں گے, نہ جانے کیا ہوگا. کیونکہ وہ آتا نہیں ہے تو سسپینس ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. دین دا کلرز ڈیسائیڈیڈ ٹو گو بیک. جب وہ اول اینڈرسن وہاں نہیں آتا ہے تو وہ کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اب ہم واپس جائیں گے. دے لیفٹ اینڈ ایٹماسفیئر کیم بیک ٹو دا نارمل. تو کیا ہوتا ہے کہ وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں اور اس کا جو ایٹماسفیئر اور ماحول ہوتا ہے وہ بالکل نارمل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ کلرز وہاں پہ چلے جاتے ہیں, سین بالکل چینج ہو جاتا ہے. آفٹر دا کلرز ہیڈ گون اوے, جب کلرز وہاں سے جا چکے ہوتے ہیں, the proprietor sent one of the servants to Ole Anderson's residence. تو کیا ہوتا ہے, جو پروپرائٹر ہوتا ہے, اس کاروبار کا مالک ہوتا ہے, وہ اپنے ایک سرونٹ کو بھیجتا ہے. کہاں بھیجتا ہے, اول اینڈرسنز ریزیڈنس, اول اینڈرسن کی رہائش پہ. کس لیے بھیجتا ہے, ٹو وارن ہم اگینسٹ دا ڈینجر آف ہز لائف. تو اس کو خبردار کرنے کے لیے کہ اس کی زندگی خطرے میں ہے. دا بزنس ان دا لنچ روم ریزیومڈ, مطلب کیا ہے کہ جو ریسٹورینٹ میں بزنس ہے, کاروبار ہے, وہ پہلے کی طرح چلنا شروع ہو جاتا ہے. دا شیڈو آف ٹیرر کاسڈ بائی دی پریزنس آف دی کلرز وینشڈ ود دیئر ڈپارچر. ٹھیک ہے, جو ایک خوف کا سایہ کلرز کے وہاں ہونے پر چھایا ہوتا ہے, ٹیرر کا, وہ آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے, ان کے جانے کی وجہ سے ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. وینشڈ, وینش کا مطلب ہوتا ہے غائب ہو جانا, ختم ہو جانا. The scene at the lunchroom during the presence of the killer is not unusual. پھر ایک بات یہ بھی اینڈ پہ کرتے ہیں کہ یہ کوئی غیر معمولی سین نہیں تھا. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ ایک چھوٹا سا ریسٹورنٹ ہے, شہر کے مضافات میں ہے, وہاں پہ وائلنس کے اس طرح کے واقعات اکثر ہوتے رہتے ہیں. ان دی سلمس آف اے بگ سٹی, سلمس یہاں ورڈ یوز ہوا ہے, اس کا مطلب کیا ہے, مضافات. ٹھیک ہے, کچی آبادی. آف آل دا بگ سٹیز سینز آف وائلنس, ڈرنکن برالز اینڈ ڈکیٹیز آر کوائٹ کامن. کہ جو
سٹی کی کچی آبادی ہے شہر کی یا مضافات ہیں وہاں پہ یہ پرتشدد جو واقعات ہیں، یا ڈرنکن براول کا مطلب یہ ہوتا ہے لڑائی جھگڑا لڑائیاں. ڈرنکن براول کا مطلب کیا ہے کہ جو نشے میں لوگ لڑائی کرتے ہیں، اور ڈکیتی کی جو واردات ہیں یہ بالکل عام ہیں. ریسٹورینٹس اینڈ دا لنچ رومز آر یوزول وینیوز فار سچ ایونٹس. اور اس طرح کے جو بھی واقعات ہوتے ہیں وہ اکثر لنچ روم اور یہ ریسٹورینٹس میں ہی ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں تھی وہاں پہ. دیٹ از وائی دیر از نو ان یوزول کموشن اور پینک ان دا لنچ روم ڈیورنگ اور آفٹر دا سین. اسی وجہ سے وہاں پہ کوئی پینک یا کموشن، اضطراب کو کہتے ہیں، اضطراری پن کو کہتے ہیں. تو کیونکہ یہ ان یوزول ہے نہیں ہے، یہ بالکل عام سی بات ہے، اکثر ایسے واقعات ہوتے رہتے ہیں. تو اس وجہ سے وہاں پہ کوئی کسی قسم کی پینک یا اضطرار یا کوئی اس طرح کی چیز یا بہت زیادہ تجسس نہیں پایا جاتا لنچ روم میں. تو اٹ از دا سین آف لنچ روم. ٹھیک ہے. ایٹ دی ارائیول آف کلرز، جب کلرز وہاں پہ آتے ہیں تو یہ لنچ روم کا سین ہوتا ہے، وہاں پہ یہ واقعات پیش آتے ہیں. تو آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ اس کو پڑھیں، یاد کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس ضرور کریں.